अस्सलाम वालेकुम। बज़्म ज़ीस्त में आते ही मौज़ूआत हैं कि तय दर तय खुलते ही चले जाते हैं। हम देखते हैं, जिस शख्स को भी देखते हैं वो उसके टेबल पे, उसके किसी रैक पे, बेड की साइड टेबल पे या उसके बैग में कुछ ना कुछ टैबलेट्स, कुछ ना कुछ मेडिसिन्स ज़रूर होती हैं। किसी को और कोई मसला नहीं तो स्टमक का इशू का है, और नहीं तो बीपी का है। बीपी नहीं है अगर तो उसे कोई डिप्रेशन है, विटामिन्स की कमी है तो मल्टी विटामिन्स ले रहा है। तो जो ये सब जो वजूहात हैं कि अच्छी बड़ी सेहत जो अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है, कहते हैं ना कि तंदुरुस्ती हज़ार नेमत है, और तंदुरुस्ती के बगैर तो जीना ही नहीं है, बद मज़ा है फीका है। इसमें वजह ये है कि हम जो सारे तकरीबन अगर हम रेशो निकालें तो 90% लोग हमारे इस वतन अज़ीज़ के जो किसी न किसी मेडिसिन को लेने पे, उसे खाने पे, ख़रीदने पे मजबूर हैं, क्योंकि उसके बगैर उनका गुजारा नहीं है। तो मुख्तलिफ़ तरह की बीमारियाँ हैं, मुख्तलिफ़ तरह के अमराज़ हैं। चलें, जिसका कोई मर्ज़ है उसको तो मजबूरी है, लेकिन कुछ ऐसी भी चीज़ें हैं जो हमारे लाइफ स्टाइल की पैदा करते हैं। हमारे लाइफ स्टाइल में क्या है कि हमने रात को दिन बना लिया है, जो सबसे बड़ी बात है, जो सबसे बड़ा इस दौर का जो अलमिया है कि हमने रात को दिन बना लिया और दिन को हमने रात बना लिया है। अगर हम कहीं डे टाइम में, हम में से फ़ीमेल हों या मेल हों, अगर वो डे टाइम में जॉब नहीं करते हैं तो वो रात में जॉब करते हैं, तो सारा दिन उनका सो के गुजरता है। चले जी, माना कि उन्होंने अपनी एक फ़ितरी नींद है वो पूरी की है, लेकिन वीकेंड पे एक लंबी लंबी नींद ले लेना या ऑफिस से आके भी नींद ले लेना और फिर आधी रात को जागना शुरू कर देना और फजर के वक़्त सो जाना, ये तो आम घरों में भी मामूल बन गया है। सिर्फ मेल का नहीं है, फ़ीमेल का भी, खतून खाना का भी, छोटे बच्चों का भी मामूल बन गया है कि उनके लिए रात के 1-2 बजा देना एक मामूल की बातें हैं। और वो टाइम जो पिछला पहर होता है कि जिसमें आप बाकी जागें, कोई इबादत करें, अल्लाह ताला को याद करें, तो अल्लाह ताला उस वक़्त आसमानों से बहुत नीचे अर्श के पास आया होता है अपने बंदों की बहुत सी हाजतें सुनने के लिए, उनकी ज़रूरियात पूरी करने के लिए, रहमत के दरीचे खोलने के लिए, लेकिन उस वक्त हम सोने लगते हैं। तो ये वो लाइफ स्टाइल है जिसने हमारे अंदर बहुत सी बीमारियों को, बहुत सी अनदेखी तकलीफ़ों को जन्म दिया है, जिनमें एक डिप्रेशन है, स्ट्रेस है, ज़हनी एक जमूद है, मायूसी है, नाउमीदी है, एहसास थकावट है कि जो गालिब है जी, कुछ होता ही नहीं है, मसल्स का पेन है और असाबी तनाव है। बीपी तो चले माना, बीपी, शुगर, ये जो 2-4 मर्ज़ हैं ये तो हावी आ गए हैं पूरी सोसाइटी पे ही। इंटरनेशनल लेवल पे भी हम देखें तो ये तो इश्यूज़ चल रहे हैं, शुगर का, बीपी का और थायराइड का। इसके साथ साथ अब फैटी लीवर या लीवर के प्रॉब्लम्स, स्टमक के प्रॉब्लम्स, तो ये तो एक देखी भाली चीज़ें हैं। लेकिन ये जो साथ डिप्रेशन, मायूसी और बेदिली, कम हिम्मती और लेज़ीनेस और बस के पड़े रहें, लेटे रहें, रात को हम जागें, एक्टिव हो जाएं, हम खूब चिट चैट करें, हम ऑनलाइन रहें, हम बातें करते रहें, हम लेट नाइट खाएं, जबकि हाइजीनिकली लेट नाइट खाना गलत है। टाइम पे खाना चाहिए। हर खाने का कोई टाइम है भाई। ये तो नहीं कि आप रात 3-4 बजे तक खा रहे हैं, गोया सेहरी खा रहे हैं और फिर आप सुबह उठ के भूखे पेट ऑफिस चल पड़ते हैं, ऐसे थके खारे से अपनी जाब को भी खतरे में डालते हैं, अपनी सनाटी पे भी बहरफ ले आते हैं। तो अब आपको जो अल्लाह ताला ने इतनी दी है सलाहियतें, आप उनको जंगलूदा कर देते हैं। तो ये जो गैर फितरी लाइफ स्टाइल है कि रात को जागना और दिन को सुस्त रहना, और वीकेंड के जो दिन है जिनका सैटरडे ऑफ है और संडे भी साथ है, या हाफ उन्हें फ्राइडे भी मिल जाता है, तो वो सोने में गंवा देते हैं। तो इन चीज़ों ने, और फिर मजबूर हो जाते हैं एंटी डिप्रेशन लेने के लिए। वो तरह तरह की टैबलेट्स हैं जो मार्केट में अवेलेबल हैं, तरह तरह की, कि ये टैबलेट लें और आपके नर्व्स ठीक हो जाएंगी, ये टैबलेट लें तो विटामिन्स की कमी दूर हो जाएगी, ये टैबलेट लें तो आपके अंदर एक हिम्मत आ जाएगी, आप एक्टिव हो जाएंगे। तो टैबलेट के क्यों मुहताज हो गए भाई हमने अल्लाह ताला की इस नेमत को टैबलेट का क्यों मुहताज कर लिया है? हम इससे हट के भी तो चल सकते हैं कि अगर हम इन टाइम खाना खाएँ, रात 9-10 बजे इशा के बाद हम खाना खाएँ, थोड़ी सी बात कर लें, उसके बाद आप मोबाइल को भी इस्तेमाल कर लें 2-4 मिनट, आप तस्बीह को भी हाथ में ले लें, और कुछ नहीं तो अल्लाह बरी पढ़ते जाएं, अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ते जाएं, अस्तगफिरुल्लाह पढ़ते जाएं और सो जाएं। और अगर आपको ऑफिशियली कोई काम करना है तो आप वो काम करें, किसी भी नौइयत का जो काम है। लेकिन हम जागना, गपशप करना, लेट नाइट पार्टीज़ करना, आउटिंग के लिए निकल जाना, या रात को खाना जी बाहर चलेंगे और बाहर से आते आते 2-2:30 बज के, तो रात की जो नींद के लिए अल्लाह ताला ने आराम के लिए रखी है, या इबादत जो ज़रूरी इबादत है वो करें, या फिर आप अपना कोई काम ऐसा वो करें और फिर सो जाएं। बदन का भी तो इंसान पे कुछ हक़ है ना। तो जब हम अपने बदन को थका रहे हैं, आँखों को थका रहे हैं, स्क्रीन के इतने आदी हो रहे हैं
گپ شپ بیکار قسم کی گپ شپ کرتے ہیں جس کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا. ایک وہ کیا کہنا چاہیے, نمود و نمائش کا ایک انداز ہے. بڑے بڑے برانڈز کی باتیں ہیں, بڑی بڑی پارٹیز کی, بڑے بڑے بزنس کی پلاننگ ہے, اور بڑے بڑے منصوبے ہیں جو کہ کئی دفعہ پورے بھی نہیں ہوتے. تو ضروری یہی ہے کہ ہم لائف اسٹائل کو بدلیں, ہم اس رب عظیم کو یاد کریں جس نے ہمیں پیدا کیا ہے. جو فرض ہیں یہ باتیں وہ کوشش کر کے ہم پوری کریں. اور اس کے بعد ہم اگر چاہتے ہیں تھوڑی انٹرٹینمنٹ, بھی آپ فوک میوزک سن لیں, آپ اچھی کتاب پڑھ لیں. قرآن پاک کی تلاوت کرنے کے بعد دل چاہتا ہے کہ انسان کچھ دیر کے لیے کوئی تسبیح پڑھ لیں. ہلکا پھلکا میوزک سننے میں بھی کوئی حرج نہیں ہے. پینٹنگ کر لیں, واک کر لیں. واک آپ کی 10 بیماریوں کو ختم کر دے گی. واک یہ نہیں 2-4 قدم اٹھائے, آپ نے وہ موبائل ہاتھ میں پکڑا ہوا ہے, 2-4 قدم چل رہی ہیں, چٹ چٹ ساتھ کر رہے ہیں, میسیجنگ کر رہے ہیں, اور پھر آپ جا کے تھکے ابھی میں تو تھک گئی ہوں, میں تو تھک گیا ہوں, بھائی مجھ سے نہیں ہوتی. تو جسم کو چلنے پھرنے کی ایک ہمت دیں. اور یہ وائٹامنز لینے کے لیے تو وائٹامن ڈی, جو کہ خاص طور پہ آج کے دور کا المیہ ہے کہ عورتیں بھی اور مرد بھی اور بچے بھی اس کی کمی کا شکار ہیں. تو صبح کی جو پیاری سی دھوپ کی کرنیں ہوتی ہیں ان میں کچھ دیر بیٹھ کے دیکھیں نا, واک کرتے کرتے تھک جائیں تو آپ تھوڑی دیر بیٹھ کے دیکھ لیں, بیک کر کے بیٹھ جائیں تو وائٹامن ڈی آپ کو مل سکتا ہے. پھل کھائیں جو موسمی پھل ہیں, وہ سبزیاں کھائیں, دالیں کھائیں, تو آپ کے اندر وائٹامنس کی کمی دور ہو جائے گی. دودھ تو پیور ملتا نہیں ہے, لیکن پھر بھی جس طرح کا بھی ملے دودھ پینے کی عادت ڈالیں. آنکھوں کے لیے یہ نور قائم ہے تو دنیا کی خوبصورتیاں قائم ہیں. تو اسکرین ٹائم اپنا کم کر دیں. اس اسکرین ٹائم کو کم کر کے آپ اچھی کتاب کو پڑھ سکتے ہیں. اس لیے تھوڑا سا لائف سٹائل بدل لیں اپنا, تو پھر یہ اعصابی تناؤ, یہ ڈپریشن, یہ فرسٹریشن, اور یہ جا رہے ہیں موٹیویشنل سیشن جو ہیں وہ اٹینڈ ہو رہے ہیں کہ کسی طرح سے ہم موٹیویٹ ہو سکیں, تو ان کی ضرورت ہی نہیں رہتی. کہ اگر ہم خود اپنے اندر ایک تحریک پیدا کریں, ایک موومنٹ پیدا کریں کہ بھئی ہمیں اپنے آپ کو ایکٹیو کرنا ہے, ریچارج کرنا ہے زندگی کے لیے, اور خود کو ہم نے میڈیسن کا عادی نہیں کرنا, اور راتوں کو دن بنا لینا اور دن کو رات بنا دینا یہ غیر فطری عمل ہے. تو اس سے گریز بھی لازم ہے. چلیں کبھی کبھی ہوا دوستوں کی محفل ہے, کبھی فیملی جمع ہے, گیسٹ آئے ہوئے ہیں, تب تو انسان جاگے بھی, یا کوئی شادی بیاہ ہے گھر میں تو اس کی تقریبات چل رہی ہیں تو آپ جاگیں بھی. لیکن ضروری تو نہیں کہ سال کے 12 مہینے یہی روٹین چلتی رہے, تو پھر بیماریاں تو گھر دیکھیں گی. جب جسم کو عادت ہی نہیں رہے گی صبح ان ٹائم اٹھنے کی, آنکھوں کو عادت نہیں رہے گی ان ٹائم سونے کی, اور جو رات کو آپ کھاتے ہیں وہ تو ٹھیک طرح ڈائجسٹ بھی نہیں ہوتا وہ تو, اور اس کے بعد کولڈ ڈرنک پی لی جاتی ہے تو وہ تو اس میں جو کیلریز ہیں وہ برن ہو جاتی ہیں. کافی کا دڑا دڑ استعمال کر لیا جاتا ہے, گرین ٹی کا استعمال کر لیا جاتا ہے, چائے بے کھٹ کے پی جاتی ہے. تو کچھ چیزوں کے ٹائم ہیں, وقت ہیں. اللہ تعالیٰ نے پوری دنیا جو ہے نا, اللہ تعالیٰ نے سسٹمیٹیکلی اللہ تعالیٰ اس کو چلا رہے ہیں. تو اللہ نے ہر چیز کا ایک وقت رکھا ہے. دیکھیں چاند, سورج, تارے اپنے اپنے وقت پہ طلوع ہوتے ہیں, موسم اپنے اپنے وقت پہ بدلتے ہیں. تو جب اللہ تعالیٰ نے اتنی بڑی کائنات کو سسٹمیٹیکلی چلا رکھا ہے, تو یہ جو انسانی بدن ہے اس کا بھی ایک سسٹم ہے, اور اس کا اللہ تعالیٰ نے آپ کے ہاتھ میں کنٹرول دے دیا ہے. تو ہم اگر اپنے لائف سٹائل کو بدل لیں گے تو ہم بہت سی ان دیکھی اندیکھی بیماریوں, تکلیفوں سے بچ جائیں گے کہ جو ہمیں ارلی ایج میں پریشان کرتی ہیں. چلیں کوئی بوڑھا تو کہے 50-60 سال کی عمر میں کہ میری بونز میں درد ہے, میرے جوڑوں میں درد ہے, مجھے اٹھنے میں پرابلم ہے, میری بیک بون میں مسئلہ ہے. تو جوانوں کو یہ مسئلے کیوں آئیں؟ کیونکہ نہ ان کی ڈائٹ بہتر ہے اور نہ ان کے رات کی اور دن کے طریقے اچھے ہیں. غصہ کرنے والی یا ناراض ہونے والی بات نہیں ہے, اپنے اس لائف سٹائل کو بدلنے کی ضرورت ہے. آزما کے دیکھیں نا کہ 9-10 بجے عشاء کے وقت آپ کھانا کھا لیں, اس کے بعد آپ کوئی کتاب پکڑ لیں. اگر موبائل کی بہت ظاہر ہے کہ پوری دنیا موبائل میں بند ہے, ہمارے سارے دوست, ہمارے سارے رشتے ناتے, ہمارے اپنے اپنے ٹیسٹ کی باتیں, جو چیزیں ہیں ہمارے انٹرسٹ کی, وہ اسی میں ہیں. تو کچھ لمحے اس کے ساتھ گزار لیں, کچھ لمحے تسبیح کے ساتھ گزار لیں, اچھی بک کے ساتھ گزار لیں. تو جب جسم بھی تھکے گا, جب آنکھیں تھکیں گی تو میٹھی نیند آ جائے گی. اور تسبیح پڑھتے ہوئے کوئی بھی اللہ تعالیٰ کے جمالی یا جلالی نام کا ذکر کرتے ہوئے, ورد کرتے ہوئے, تو نیند بہت اچھی آتی ہے. آزما کر دیکھیے اور لائف سٹائل کو بدلیے. سوتے وقت آیت الکرسی ضرور پڑھا کیجیے, اور جب اٹھیں تو کلمہ طیب ضرور پڑھا کیجیے. اور کوشش کریں صبح اٹھنے کی. صبح کے ٹائم میں بہت برکت ہے, بہت برکت ہے. پرانے وقتوں میں لوگ اسی لیے صبح جلدی اٹھتے تھے تو اپنے کام کتنے جھٹپٹ نبھا لیتے تھے. کھیتوں میں جانا, یہ فصلیں کاشت کرنا, یہ کوئی آسان نہیں ہے. سارے ملک کا نظام انہی سے بندھا ہوا ہے. اور وہ ارلی تاروں کی چھاؤں میں وہ لوگ اٹھتے ہیں, اور وہ تاروں کی چھاؤں میں گھروں کو لوٹتے ہیں اور سوتے ہیں.
صبح کھاتے ہیں نکلتے ہیں, دوپہر کھیتوں پہ کچھ کھا پی لیتے ہیں اور رات کو گھر آتے ہیں اور ارلی کھا کے ارلی سو جاتے ہیں اور تازہ دم ہوتے ہیں. ان کے پاس یہ فیسلٹیز نہیں ہیں. تو فیسلٹیز اگر اللہ نے ہمیں دی ہیں تو ہمیں ٹھیک ہے الحمدللہ کہنا چاہیے, لیکن اپنے بدن کے جو فطری حقوق ہیں ان تقاضوں کو بھی پورا کرنا چاہیے. تو وقت پہ سونا, وقت پہ جاگنا سیکھیں, اور ویکینڈ کو قیمتی زندگی کے قیمتی دنوں کو نیند کی نظر نہ کریں, اور وہ نیند جو بے وقت ہے اور غیر ضروری ہے